بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, اس وقت میں موجود ہوں ذائقہ ریسٹورنٹ میں اور یہاں پہ بن رہی ہیں چکن بادام. اب میں فل ویڈیو اس کو دکھاؤں گا اور آپ ہمارے ساتھ رہیے. تیار مسالہ تھا کہنا دادا بادامی چکن تیار مسالہ. تیار جوڑ کری کسی مرچا کے والے میں Thank you.